बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मेडिकैम खेलो पाकिस्तान HBL PSL 10 पावर्ड बाय मी बॉडी स्प्रे एंड द ऑर्किड स्कूल। इसके साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। मेरे साथ मौजूद है मेरी साथी मेज़बान नसीम हमीद। और सबसे पहले तो हम नसीम को खुशामदीद कहना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम डॉक्टर। कल आपकी गैर हाजिरी रही और आज माशाल्लाह आप इतना तैयार हो गए, फाइनल की तैयारी करके आई हैं। आप फाइनल मैच है ना, फाइनल मैच है, आप लाहौर का साथ दे रही हैं या कोयटा का साथ दे रही हैं? कोयटा का साथ दे रही हैं, क्योंकि शुरू से ही आपने लाहौर का साथ नहीं दिया है। मैं एक अकेला आदमी हूँ जो कि लाहौर का साथ देता है। मेरा लाहौर में टाइम बहुत अच्छा नहीं गुजरा है, मेरे ख्याल में मैं डिपार्टमेंट में थी। अच्छा, लेकिन आप कोयटा जाहिर सी बात है, हमने नेशनल गेम्स उधर खेली है, मैं जीती थी वहां पर। कोयटा की तो खैर टीम में कराची के लड़के भी बहुत हैं, इसलिए नो डाउट। चलिए खैर, बहरहाल नाज़रीन को हम बताना चाहेंगे, नाज़रीन अब से कुछ देर में PSL सीजन 10 जिसका हम ये पूरा प्रोग्राम करते रहे, आज उसका फाइनल मैच खेला जा रहा है। अब से कुछ देर में खेला जाएगा। कोयटा ग्लैडिएटर्स और लाहौर कलंदर्स के दरमियान ये मैच खेला जाएगा। बड़ी एक्साइटमेंट है क्योंकि एक तरफ तो लाहौर में ये मैच खेला जा रहा है और चूंकि लाहौर कलंदर्स खुद इसमें मौजूद है, तो इसलिए ये भी एक अच्छी बात है कि चले होम ग्राउंड में एक टीम तो मौजूद है ना कम से कम, जो कि वहाँ से कंटेस्ट कर रही है। साथ साथ आपको ये बताते चले, हमें ताबन हासिल है मर्क्यूरी ग्रुप ऑफ कंपनीज का, जिनकी मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स आपने देखी होंगी, वेस्टर्न ब्रीफ्स, बच्चों की लेगिंग्स और मेडिकेटेड सॉक्स, जो सिर्फ मर्क्यूरी ग्रुप को ये एजाज़ हासिल है कि वो डायबिटिक पेशेंट्स के लिए मेडिकेटेड सॉक्स बनाते हैं। इसके अलावा हमें ताबन हासिल है सलमान फूड्स का। सलमान फूड्स पिछली कई दिहाइयों से 1950 यानी तकरीबन 75 सालों से जो है ये फूड के शोबे में खिदमत करते चले आ रहे हैं। इसके साथ साथ हमारे साथ मौजूद है हमारी पेरेंट कंपनी जो कि है मेडिकैम ग्रुप ऑफ कंपनीज, और उनके भी गिफ्ट हैम्पर्स हमारे पास मौजूद हैं। इससे पहले कि अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं, आइए जो हमारे मेहमान हैं उनका तारुफ आपसे कराना चाहूँगा। मेरे पहले मेहमान इंटरनेशनल क्रिकेटर हैं, क्रिकेट एनालिस्ट हैं, बहुत अच्छा तबसरा करते हैं, जनाब खालिद लतीफ़ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। खैरियत से आप? ठीक है नाज़रीन। इसके अलावा हमारे साथ मौजूद हैं आमिर सरफराज साहब जो कि वेटरन क्रिकेटर हैं, क्रिकेट एनालिस्ट हैं, क्रिकेट इवेंट ऑर्गेनाइजर हैं, कमेंटेटर भी हैं, उनको भी हम खुशामदीद कहना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम आमिर सरफराज साहब, खुशामदीद कहते हैं। खैरियत से आप? ठीक है, अल्लाह का शुक्र। नाज़रीन इसके अलावा हमारे साथ मौजूद हैं फरहान फरीद राजू साहब जो कि क्रिकेट एनालिस्ट हैं, क्रिकेटर हैं, उनको भी हम खुशामदीद कहना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। खैरियत से आप? ठीक है, फर्स्ट क्लास साहब, अल्लाह का शुक्र है। बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। नसीम क्या ख्याल है, गुफ्तगू का आगाज करते हैं? बिल्कुल। खालिद भाई से करें, आप पहला सवाल करें खालिद भाई से, क्योंकि आप अच्छे सवाल उन्हीं से कर रही होती हैं, तो इसलिए मैंने कहा कि बाकी लोग नाराज होते हैं। नहीं, आपकी असल में कोऑर्डिनेशन भी अच्छी रहती है करीब यहाँ बैठने की वजह से ना खालिद साहब से। इसके बारे में मैं नहीं कह सकता। अच्छा देखिए, सर ने पहले ही बोल दिया कि नहीं, आमिर सरफराज साहब बड़े दिल के आदमी, क्योंकि हमें कल के प्रोग्राम में बड़ी जबरदस्त बातें ये करते रहे हैं और पाकिस्तान क्रिकेट टीम के लिए और दूसरी चीजों की, उस पर भी इनसे हम बात करेंगे अभी। जी बिल्कुल। फाइनल मैच पे कोयटा और लाहौर आमने सामने, इन दोनों टीम्स को देखते हैं आप, तो लगता है कि आपको कोयटा ज़्यादा बेहतर है या लाहौर? देखें माशाल्लाह से दोनों टीमें बड़ी ज़बरदस्त खेल रही हैं, बड़ी बैलेंस है दोनों टीमें, किसी का भी पल्ला भारी नहीं है कि हम सोचें कि ऐसा है। बड़ी बैलेंस टीमें इसलिए फाइनल में मौजूद है। फाइनल में जब से ये टीमें आई हैं और ये फाइनल मुतवक्का है कि अभी थोड़ी देर में जो शुरू होगा, तो मुझे लगता है कि बहुत ज़बरदस्त किस्म का जो है वो टाकरा होने वाला है। क्योंकि बॉलिंग देखें तो लाहौर कलंदर की जो बॉलिंग है वो भी फॉर्म में है। अगर आप कोयटा की बॉलिंग देखते हैं, वहाँ पे मोहम्मद आमिर मौजूद हैं, उनके स्पिनर्स मौजूद हैं, उस्मान तारिक बड़े ज़बरदस्त बॉलिंग कर रहे हैं उनके पास। तो मैं समझता हूँ कि बैटिंग में अगर आते हैं तो बैटिंग में फ़कर मौजूद है। वहाँ पर आप देखें तो कोयटा की टीम ऐसी बैलेंस टीम है, जो इस तरह की पिच बिहेव कर रही है उसमें प्रॉपर खेलने की ज़रूरत है, तो प्रॉपर बैट्समैन मौजूद है, तो बड़ी बैलेंस है दोनों टीमें। मैं समझता हूँ दोनों टीमों को अभी ये नहीं कहा जा सकता है कि कौन सी टीम जो है वो ज़्यादा। अच्छा, मेरा एक और सवाल भी आपसे, कि जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि दोनों होम ग्राउंड दोनों टीमों का कहा जाता है, तो ऑडियंस जो है उसका रुझान आप किस तरफ देख रहे हैं? कि मतलब लाहौर को ज़्यादा सपोर्ट करेंगी कोयटा को, क्योंकि दोनों टीम्स को वो बहुत बेहतर तरीके से सपोर्ट करते हैं, ऑडियंस बहुत एक्साइटेड होंगी ना दोनों का मैच देखने के लिए। असल में जो क्राउड आएगा वो लाहौर को ही सपोर्ट करेगा, ये बात है। भाई कह दिया है कि भाई होम है कोयटा का भी, लेकिन वो असल में होम लाहौर का ही है। लाहौर कलंदर खेलेगी लाहौर में, कज़ाफ़ी स्टेडियम में, तो क्राउड सपोर्ट करेगा, ज़्यादा उनको करेगा। वैसे तो पाकिस्तान का जो क्राउड है वो एंजॉय करने के लिए आता है, वो सपोर्ट दोनों को ही लगता है कि होगा, लेकिन थोड़ा एज जो है वो लाहौर कलंदर को ज़्यादा देंगे। ठीक है, आमिर सरफराज साहब आप क्या कहते हैं? कोयटा ग्लैडिएटर्स एक तरफ है जो कि बड़ी ज़बरदस्त फॉर्म में लग रहे हैं, लेकिन अब लाहौर ने भी जिस तरह की परफॉर्मेंस दी है पिछले एलिमिनेटर में और उससे पहले मैच में, कंटिन्यूसली 2 मैचेस बड़े ज़बरदस्त खेले हैं, दोनों एलिमिनेटर जीत के यहाँ तक पहुँचना बड़ी बात है। वरना ज़्यादातर टीम्स एक एलिमिनेटर जीत जाती है, लेकिन दूसरी टीम को, जिस तरह कह रहे थे कि इस्लामाबाद की टीम को बड़ा एज हासिल है, वो पहले से एक चूँकि प्रोग्राम मतलब एक मैच में उनको एक रेस्ट मिल गया एक दिन का, इसलिए शायद वो बेहतर कम बैक करें। आप क्या कहते हैं? अब देखिए कोयटा ग्लैडिएटर्स को रेस्ट मिला हुआ है,
لاہور کی ٹیم کنٹینیوسلی 2 میچز جیتنے کے بعد اب یہاں پہنچی ہے, کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں یقینی طور پہ چونکہ فائنل ہے اور جو فائنل میں دونوں ٹیمیں پہنچی ہیں وہ دونوں کی دونوں ٹیمیں کوئی نہ کوئی پرفارمنس تو دے کر آئی ہیں. اور اگر آپ کو یاد ہو تو میں نے آپ کے ہاں جو یہ سیکنڈ ہی پروگرام کے اندر یہ بات کہی تھی کہ مجھے یہ ٹورنامنٹ کوئٹہ گلیڈیٹر جیتتی بھی نظر آ رہی ہے, اسی فورم پہ یہیں بیٹھ کر کہی تھی. میری سیکنڈ فیوریٹ ٹیم جو تھی کمبینیشن اور ساری چیزوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے وہ کراچی کی ٹیم تھی. اور یہ اور بات ہے کہ وہ اس وقت ٹیم فائنل نہیں کھیل رہی, اور دیکھیں آج کیا ہوتا ہے. میری دعائیں تو اور خواہش جو ہے وہ کوئٹہ گلیڈیٹر کے ساتھ ہے, کیونکہ اس کو میں نے چیمپئن پریڈکٹ کیا تھا, اور جہاں تک اس کا تعلق ہے لاہور کا بہت اچھی پرفارمنس دے رہے ہیں, ان کو ہوم گراؤنڈ کا ایڈوانٹیج ہے. لیکن لاہور ایک ایسا شہر ہے جو زندہ دلانے پاکستان یا لاہور کا پاکستان کا دل ہے, وہ وہاں پہ لوگ یقینی طور پہ لاہور کی ٹیم کو ضرور سپورٹ کریں گے, زیادہ سپورٹ کریں گے, جیسا خالد نے بھی کہا. لیکن ان کے بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے جو کوئٹہ کو بھی سپورٹ کریں گے, اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ایک ایکسائٹنگ اور ایک اچھا میچ وہاں ہوتا ہوا نظر آئے گا. اچھا سر, آپ کیا کہتے ہیں کہ مطلب ایک طرف تو کراؤڈ کی سپورٹ ہوگی, ٹھیک ہے, لیکن ہمیں کوئٹہ کی بھی جس طریقے سے کمبینیشن ہے اس وقت, تو ٹورنامنٹ کی بیسٹ ٹیم اگر دونوں سائڈ سے آپ اسے بات کریں تو کوئٹہ زیادہ ہمیں اسٹرانگ نظر آتی ہے. کیا سمجھتے ہیں؟ میرا ذاتی خیال شروع دن سے یہ ہے کہ جو سب سے زیادہ اچھا لوکل پلیئرز کے کمبینیشن کے ساتھ, اور اگر آپ کرنٹ پرفارمنسز کو دیکھیں, فارم کو دیکھیں, تو وہ کوئٹہ کی ٹیم کو ایج حاصل ہے. جبکہ گو کے لاہور نے پچھلے 2 میچز بہت شاندار کھیلے ہیں, جو ایک ان کا ورچوئل کوارٹر فائنل تھا اور اس پشاور زلمی کے خلاف, اور ایک جو یہ میچ ہوا ہے ان کا جو انہوں نے ابھی اسلام آباد کو ہرایا ہے. ادروائز ان کی ٹیم کی پرفارمنس جو تھی نا, اس میں وہ کنسسٹنسی نہیں تھی, اور ایک اسٹیج ایسا آیا تھا کہ وہ پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ کھڑے ہوئے تھے, اور اگر وہ پشاور زلمی کے خلاف میچ لوز کر جاتے, یا آئی تھنک میں اگر غلط تو نہیں کہہ رہا ہوں کہ کراچی کنگز کے خلاف شاید, تو وہ میچ اگر وہ جیت جاتے تو وہ ہار جاتے, تو وہ ظاہر ہے اس وقت آپ کو کہیں نظر نہیں آتا, کہیں نظر نہیں آ رہا. ٹھیک ہے, تو یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ کنسسٹنسی کے حوالے سے بات کریں, پرفارمنس کے حوالے سے بات کریں, کیونکہ پچھلے 2 میچوں میں لاہور ایک نئی ٹیم نظر آئی ہے, اور اس میں جو ایڈیشن ہوا, جو ان کے جو سری لنکن پلیئر ان کے پاس آئے ہیں ڈیفینیٹلی, اور ان کا بھی جو کرنٹ فارم ہے وہ بہت زبردست ہے. پھر شاہین شاہ آفریدی, ایک سلمان جو ان کا نیا سلمان مرزا ہے, جو ان کی پرفارمنس ہم نے کل دیکھی ہیں, وہ پرسوں دیکھی ہیں, وہ جو پرفارمنسز ہیں, وہ پرفارمنسز اگر آپ دیکھیں تو ہم ازیوم کر سکتے ہیں کہ یہ ایک اچھا ایکسائٹنگ میچ ہونے جا رہا ہے. بالکل. فرحان صاحب سے پوچھیں گے کہ جس طریقے سے ہم نے دیکھا ہے کہ بیٹنگ اور بالنگ میں دونوں ماشاءاللہ ٹیمیں جو ہیں اپنا اسٹرانگ پوزیشن بنا کے بیٹھی ہوئی ہیں, کہاں آپ کو لگتا ہے کہ کون سے ایسے ویک پوائنٹ کے اوپر جا کے جو ہے کوئی میچ ون سائیڈڈ ہو سکتا ہے, یا آپ کو لگتا ہے کہ کوئٹہ جو ہے میچ کو بالکل ون سائڈ کر دے گا؟ دیکھیں ون سائڈ میچ تو ہونا بھی نہیں چاہیے, اور امید بھی نہیں ہے کہ ون سائڈ میچ ہوگا. فائنل میچ ہے, پی ایس ایل فائنل ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. دیکھیں پی ایس ایل کا آغاز 2016 میں ہوا تھا, اور اس کا پہلا فائنل اسلام آباد یونائٹیڈ جیتی تھی. خالد لطیف یہاں بیٹھے ہیں, اس ٹیم کا حصہ تھے, اور ہم ان کے ایئرپورٹ ریسیو کرنے گئے تھے. نعمان رئیس اور خالد لطیف, وسیم اقرب بھی یہیں پر ہی اترے تھے, تو بہت اچھا جشن تھا وہاں پر. اس کے بعد 2 دفعہ اور اسلام آباد یونائٹیڈ جیتی, 3 دفعہ چیمپئن بننے کا اعزاز حاصل ہوا, 4 دفعہ فائنل میں پہنچی. اس کے بعد 2 دفعہ لگاتار ایونٹ جیتی ہے لاہور قلندر, اور 2 دفعہ پشاور جیتنے میں کامیاب ہوا. ایک دفعہ جو ہے وہ کراچی, کوئٹہ کو یہ, اور ملتان سلطان کو یہ. اس دفعہ کوئٹہ کی ٹیم جو ہے 8 میچ لگاتار جیت چکی ہے. اس کی پرفارمنس, ایک کھلاڑی کی پرفارمنس کی اگر میں بات کروں تو وہ جب جس کو موقع ملا اس نے پرفارم کیا. ٹیم یونٹ کے طور پر کھیلے ہیں. حسن نواز کو جس نمبر پہ بھیجا گیا انہوں نے پرفارم کیا. فہیم اشرف کی جب ضرورت پڑی نیچے تو انہوں نے اسکور بھی کیا. جب اوپر بالنگ میں آئے تو اس وقت 2 کریم ہے, ایک شاہین آفریدی ہیں, تو حارث رؤف ہیں, پھر سلمان مرزا اتنی اچھی گیندیں کر رہے ہیں, پھر ان کا رشاد حسین بھی آ چکے ہیں, اور دوسری طرف دیکھیں تو پاکستان کا سپر اسٹار محمد عامر وہاں پر موجود ہے, خرم شہزاد وہاں پر موجود ہے, اور جس طرح سے وسیم جونیئر بالنگ کر رہے ہیں, فہیم اشرف بہترین آل راؤنڈر ہے. تو ایک اچھا مقابلہ ہوگا, اور دونوں طرف جو ٹیمیں پہنچی ہیں اس ٹورنامنٹ کی بیسٹ ٹیمیں پہنچی ہیں, اور جو 4 ٹیمیں پہنچی تھیں وہ بھی بیسٹ ٹیمیں تھیں. تو مقابلہ یقینی طور پر بہت اچھا ہوگا. ویک پوائنٹ کی آپ نے جہاں بات کی, ایک چیز اور بھی دیکھی تھی نا, سوری میں نے آپ کو انٹرپٹ کر دیا, ہم نے اسلام آباد کا میچ جب ہم نے دیکھا ہے لاہور کے ساتھ جو تھا, لیکن تو وہ بالکل ون سائیڈڈ میچ نظر آ رہا تھا. مطلب وہ لگ ہی نہیں رہا تھا کہ اسلام آباد جو ہے میچ جیتنے کے لیے گراؤنڈ میں اتری ہے. تو مطلب سم ٹائم ایسے بھی پوزیشن بن جاتی ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ میچ بہت ایکسائٹیڈ ہوگا, لیکن اس کے بعد نتیجہ کچھ اور نکل جاتا ہے. دیکھیں لاہور نے کراچی کے خلاف جو میچ جیتا وہ بھی ون سائڈ تھا. ایک اوور پہلے اتنے آرام سے آپ نے 190 رن چیس کر لیا, اور جب انہوں نے پہلے بیٹنگ کی تو بھی اسلام آباد یونائٹیڈ کو بآسانی شکست دی تھی. تو دونوں طرف سے اگر دیکھا جائے تو ایک طرف بیٹنگ نے ان کو میچ جتوایا, ون سائڈ ہو گیا, حالانکہ فیلڈنگ اور بالنگ بہت خراب ہوئی.
جب ان کی بالنگ پہ بات آئی تو شاہین آفریدی نے صرف 3 رن دے کے 3 وکٹیں لی, مطلب جس طرح بالنگ دکھائی ہے, تو اب ان کی ٹیم بالکل اپنی دوگن پہ آ چکی ہے. لیکن کوئٹہ کی ٹیم نے لگاتار 8 میچ جیتے ہیں, جس طرح ان کی پرفارمنس چلی, بڑی بات ہے, ایک نیا ریکارڈ ہے, اور اگر یہ وہ فائنل جیت جاتے ہیں تو اور مزید ایک نیا ریکارڈ ہوگا. بہرحال عامر سرفراز صاحب آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہیں گے, اگر آپ کچھ کہنا چاہیں میچ کے حوالے سے, فائنل کامنٹ دینا چاہیں. فائنل کامنٹ میں میرے نزدیک یہی ہے کہ میچ ہم ایکسائٹنگ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, اور اللہ کرے کہ ایکسائٹنگ ہو, ون سائیڈڈ نہ ہو. کرکٹ ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے, آپ یہ نہیں کہہ سکتے ٹیمیں برابر ہو کے بھی. بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ کسی بھی وجہ سے جو ہے ایک ذرا سا اچھا اسپیل ہو گیا, یہ ایک اچھی اننگ ہو گئی تو میچ کو ایک طرف کر دیتے ہیں. ایکسائٹنگ میچ ہو جائے, اور اس کے اندر ہم سب سے زیادہ مطلب ہماری خواہش ہے کہ جو ہاٹ فیوریٹ ٹیم رہی ہے, جو سب سے زیادہ جن کی ایک پلیئر میچ ونر رہی, جس کے پاس سب سے زیادہ میچ ونر ہیں, وہ جیتے, جو کہ کوئٹہ گلیڈیٹر ہے. ٹھیک ہے, چلیں یہاں پہ ایک بریک لینا چاہیں گے, بریک کے بعد ناظرین واپس آتے ہیں, کہیں نہ جائیے گا, دیکھتے رہیے میڈی کیم کھیلو پاکستان, PSL 10 powered by Me Body Spray and the Office کو.